بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز السامعين الكرام، کتاب الصلاة کی بہت سارے موضوعات آپ کے سامنے پیش کیے جا چکے ہیں، جس میں سے نیت سے متعلق آپ نے کچھ دروس سماعت فرمائے ہیں، نماز کی فرضیت اور وہیں نماز کی فضیلت سے متعلق بھی کئی ایک دروس پیش کیے گئے ہیں، جبکہ طہارت کے مسائل بھی آپ کے سامنے آ چکے ہیں. اور آج کے اس مختصر سے درس میں وضو اور تیمم کے بارے میں ایک حدیث پیش کریں گے، اور پہلے وضو اور پھر تیمم سے متعلق آپ کے سامنے دروس آتے رہیں گے انشاءاللہ. سامعین کرام، آج ہم اور آپ جس دور سے گزر رہے ہیں، یہ ایک ایسا وقت ہے کہ جس میں ہر شخص اپنے گھروں میں مقید ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑی آزمائش اور بڑا امتحان ہے. لوگوں کے کیے ہوئے کرتوت اور ہمارے اور اعمال، آپ کے اعمال کا یہ نتیجہ ہے، دین و اسلام سے دوری کی وجہ سے یہ سارے مشاکل ہمارے اور آپ کے سامنے درپیش ہیں. ہمیں اور آپ کو یقیناً اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اور یہی انسان کی بے بسی مکمل طور پہ ظاہر ہو جاتی ہے کہ جہاں دنیا اپنے آپ کو پاورفل، سپر پاور اور اس طرح کے القاب سے ملقب کیا کرتی تھی، آج پوری دنیا کی بے بسی بالکل واضح طور پہ سامنے آ چکی ہے، اور اسلام کی تعلیمات بالکل ابھر کر سامنے آ گئے ہیں کہ اسلام کی تعلیمات ہی ان تمام مرض اور وبا سے لوگوں کو بچا سکتے ہیں. اور آج آپ کے سامنے جو درس ہے وہ ہے وضو سے متعلق. ہمیں اور آپ کو طبی نقطۂ نظر سے اس بیماری سے بچنے کے لیے جو تعلیمات دی جاتی ہیں، ان تعلیمات میں اگر دیکھا جائے تو یہ تعلیمات ہمارے پاس ہماری شریعت نے 1400 سال پہلے ہمیں دے دی ہے. تمام اعضاء کو دھلنا، بالخصوص دونوں ہاتھوں کو، اور ایک مسلم شخص کم از کم 24 گھنٹے میں 5 مرتبہ وضو کرتا ہے. تو ہمارے لیے جاننا ضروری ہے کہ وضو کی اسٹارٹنگ کہاں سے ہوتی ہے. کیا صرف دونوں ہاتھوں، چہروں اور دونوں ہتھیلیوں کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو پھر دھل لینا اور پیروں کو دھونے سے کیا صرف وضو مکمل ہو جاتا ہے، یا کچھ اس کے لیے کوئی دعا بھی ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو سے پہلے جو دعا بتلائی ہے، ہمیں اور آپ کو اس کو فالو کرنا چاہیے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہی عمل کرنا چاہیے. صاحب کتاب نے مسئلہ نمبر 26 کے تحت ایک چھوٹا سا عنوان دے کر ایک حدیث استدلال کے طور پر پیش کی ہے. موضوع ہے وضو سے قبل بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے. یعنی کہ اگر کوئی شخص بلا بسم اللہ کیے وضو کرتا ہے تو اس نے اس ضروری چیز کو گویا کہ چھوڑ دیا ہے. اور اس کی وضاحت اس روایت سے ہوتی ہے کہ بسم اللہ کرنا نہایت ضروری ہے، جسے ترمذی اور ابن ماجہ نے روایت کیا ہے. سامعین کرام، روایت یوں ہے: عن ابي سعيد
عن سعيد ابن زيد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے وضو سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھی اس کا وضو نہیں ہوگا. اور اسی لیے صاحب کتاب نے وضو سے قبل بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے، یعنی بغیر بسم اللہ کیے ہوئے وضو نہیں ہوگا، یہ موضوع دے کر اور سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس روایت کو بطور دلیل پیش کیا ہے. اس لیے ہمارے اور آپ کے لیے نہایت ہی ضروری ہے کہ ہم اگر اپنے وضو کو صحیح طور پہ کرنا چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا وضو درست ہو، تو ہمیں وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ کہہ کر اپنا وضو شروع کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اور تمام امت مسلمہ کو شریعت کا پابند بنائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.